बुनियादी जो मकसद है आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, उसमें मैं थोड़ा जो चीज़ें जिसके ऊपर जो है वो बताना चाहता हूँ वो यही है कि सबसे पहले तो हमने दो बड़ी टेलीथॉन्स जो हैं वो अब तक की हैं, उनकी तफसील आपके सामने जो है वो रखनी है। जो पैसा हम इकट्ठा करेंगे वो ख़र्च कैसे करना है उसकी तफसील जो है वो आपके सामने रखनी है। और इसके अलावा आज जो तहरीक इंसाफ की जो सियासी कमेटी है उसका जो इजलास हुआ और उसके जो अहम फ़ैसले हैं उनसे आपको आगाह करना है। सबसे पहले तो मैं ये जो टेलीथॉन है उसके ऊपर डॉक्टर सानिया निश्चर जो हैं वो बात करेंगी, लेकिन इस बात करने से पहले सिर्फ मैं ये बताऊं कि जो रात को एक शर्मनाक रवैया टेलीविज़न के साथ किया गया, ख़ुसूसन वो जो 4 टेलीविज़न हैं ARY, बोल्ड टेलीविज़न, GNN, कैपिटल, जिन्होंने ये सारे दिखाए, उनको जिस तरह से शट डाउन किया गया उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। पाकिस्तान के अंदर यूँ लग रहा है कि ये मीडिया सेंसरशिप एक बिल्कुल एक्सेप्टेबल नॉर्म बन गया है। जो हमारे सहाफ़ी हैं उनको बाकायदा एंटी टेररिज्म केसेस में बुक किया जा रहा है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है और इसमें तमाम ही लोग जो हैं उनको बहुत मुश्किलात का सामना है। मैं जो टेलीविज़न्स हैं जिन्होंने इस दबाव का मुकाबला किया, ARY को, बोल को, GNN को, कैपिटल, इन तमाम टेलीविज़न चैनल्स का बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिस तरीके से इन्होंने इस दबाव को बर्दाश्त किया और इसके बावजूद कि उन पर बहुत दबाव था उन्होंने ये टेलीथॉन दिखाई। और ये देखिए ये टेलीथॉन कोई किसी सियासी मकसद के लिए नहीं थी। पाकिस्तान में इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो सैलाब से मुतासर हैं और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या इमरान खान की एफ़र्ट है उनको मदद करने की, तो इसमें तो सारे मीडिया को, तमाम इदारों को, हुकूमत को उसका साथ देना चाहिए था। लेकिन बड़ी बदकिस्मती है कि हम जो सियासत है अब तो खैर उसमें कोई प्रिंसिपल रह ही नहीं गया। मैं देखता हूँ चाहे वो एक मजहबी कार्ड का इस्तेमाल हो, अपने इमरान खान को वो एलिमिनेट करने के लिए मज़हब कार्ड इस्तेमाल करना भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज जो मरीम नवाज़ शरीफ ने किया या उससे पहले फजलुर रहमान कर रहे हैं, ये चाहते हैं कि किसी तरीके से इमरान खान चूँकि इलेक्शनों में नहीं हार रहा तो इसको आप फिज़िकली एलिमिनेट किया जाए और उनकी उसके लिए वो मजहबी कार्ड इस्तेमाल करते हैं। कभी उनकी एक स्टेटमेंट निकाल के उसको आधे से फिर एक जो हमारा एक दो सहाफ़ियों का जो ग्रुप है जो स्ट्रेटजिक मीडिया सेल के साथ काम करता है और उसने भी एक वीडियो बना करके डाली और ये सारे लोग एक्चुअली तो इमरान खान के कत्ल के ऊपर जो है वो काम कर रहे हैं और ये उस सारी स्कीम के छोटे छोटे हिस्सेदार हैं जिसके ऊपर ये लोग काम कर रहे हैं और एक मजहबी मुनाफरत पैदा करना चाहते हैं। ये वाहिद हुकूमत है जिसने अपने सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ पहले ब्लास्मी के यानी तौहीन मज़हब के केसेस बनाए, उसके बाद टेररिज्म के केसेस बनाए और अब जब वहाँ पे भी बात नहीं बनी तो ये मुख्तलिफ़ बयानात को लेके एक मजहबी मुनाफरत का माहौल बनाना चाहते हैं ताकि इससे उनको जो है चूँकि वो पोलिटिकली एलिमिनेट नहीं हो रहे तो फ़िज़िकली एलिमिनेट जो है उनको किया जाए। और ये तमाम जो सहाफ़ी हैं, ये जो मीडिया स्ट्रेटजिक सेल में काम कर रहे हैं और ये जो नून लीग में और ये मरीम नवाज़ शरीफ इसके पीछे सारा जो स्ट्रेटजिक सेल है वो चलाती हैं, पैसे भी वही खर्च करती हैं, स्कीम बनाना जो है वो उनका काम है और ये सारा बड़ा अनफॉर्चुनेट काम है जो हो रहा है। और मुझे बड़ा अफसोस है कि फ़हाद हुसैन जैसा आदमी जिससे आप तवक्को करते हैं कि वो कोई इस तरह के मामलात में नहीं पड़ेगा, वो भी इस सारे अमल का हिस्सा है। बहरहाल इंशाअल्लाह ताला ये तमाम लोग हैं और इन तमाम लोगों की बारी भी आएगी, कोई ऐसी बात नहीं है। यहाँ तो सदा बादशाही तो सिर्फ अल्लाह की है। ये जो भी कर लें इसका इनको जवाब मिलेगा। तो मैं पहले डॉक्टर सानिया से रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारी जो 2 टेलीथॉन्स हैं उनके ऊपर आपको एक तफसीली ब्रीफिंग दे दें और पैसा खर्च करने का तरीका बता दें, फिर हम जो सियासत है उसके ऊपर बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप सबको मैं सलाम पेश करती हूँ और बहुत अच्छा लगा, बहुत देर से बाद आप सबसे बात हो रही है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि जो 29 अगस्त को जो टेलीथॉन हुई थी उसकी जो फ़ाइनल जो फ़िगर्स हैं वो हमने कल रात को रिलीज़ की हैं, वो क्या हैं और फिर बात करेंगे कल के टेलीथॉन की और फिर ख़र्चे पे किस तरह से हम उसको खर्च करने का सोच रहे हैं
اور اس کی ٹائم لائن کیا ہے. تو جو 29 اگست کی جو ٹیلیتھون تھی اس میں 5 ارب کے پلیجز آئے تھے اور اس میں 2 ارب کا جو پلیج تھا وہ ایک ہی شخص نے کیا تھا اور وہ ریہیبلیٹیشن کے لیے انہوں نے پلیج کیا تھا. تو وہ امیڈیٹلی پیسے ہمیں معلوم تھے کہ وہ امیڈیٹلی نہیں آئیں گے. اس کے علاوہ 2 ارب نہیں 5 میں سے 2 ارب جو تھے وہ ریکنسٹرکشن کے لیے تھے. ابھی ہمارے اکاؤنٹس پہلی ٹیلی تھون میں جو کل پیسہ آیا تھا وہ 5 ارب روپیہ تھا. 5 ارب میں سے جو 2 ارب روپیہ تھا وہ ریہیبلیٹیشن کے لیے تھا جو ٹیکسس کے ایک آدمی نے جو ہے وہ دیا تھا اور وہ سیکنڈ مرحلے میں آنا تھا. تو ابھی اس وقت بینک میں ہمارے پاس 3 بلین 30 ملین آئے ہوئے ہیں 30 کروڑ اور یہ اس کی ڈیٹیل جو ہے یہ 3 ارب 30 کروڑ 3 ارب 30 کروڑ آئے ہوئے اور یہ بینک میں اس وقت ہمارے پاس موجود ہیں. اس میں سے 1 بلین 92 ملین جو ہیں وہ بیرون ملک پاکستانیوں نے بھیجے ہیں اور اس میں سے 1 بلین 938 ملین یعنی کہ آلموسٹ 2 ارب جو ہیں وہ پاکستانیوں نے بھیجے ہیں. ڈاکٹر صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں یہ فگر اردو میں ذرا پلیز بتا دوں. پلیز یہ جو ٹوٹل فگر ہے اب تک جو ٹوٹل پلیج تھا جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے بتایا وہ ہے 5 ارب روپے کا. اس میں سے جو پیسہ ابھی تک ہمیں ریسیو ہو چکا ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں سے ہمیں 1 ارب اور 90 کروڑ روپیہ جو ہے وہ مل چکا ہے اور جو پاکستانی ہیں یعنی یہاں پہ ان کی طرف سے 1 ارب اور 93 کروڑ روپیہ مل چکا ہے. تو کل ملا کے آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ تقریباً جو 3 بلین 30 ملین 3.3 بلین جو اس پیسہ وقت ہے ہمارے پاس وہ بینکوں ہمارے میں پاس ہے. آ چکا ہے. مگر جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس باہر سے 3.3 ملین ڈالر آیا ہے اور کریڈٹ کارڈ کی ٹرانزیکشنز جو فیل ہوئی ہیں وہ 17 ملین ڈالرز کی ہیں یعنی کہ 3.8 بلین جو ہے وہ ٹرانسمٹ نہیں ہو سکا کریڈٹ کارڈ سے باہر سے کچھ وجوہات کی بنا پر جن پر بھی میں روشنی ڈالوں گی. یہ ابھی تک جو پیسے آئے ہیں اس میں سے 16% جو ہے وہ انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز ہیں اوورسیز پاکستانی سے اور 83% جو ہے وہ پاکستان سے آئے ہیں اور مجموعی طور پر ہمارے پاس 97,507 ڈونرز ہیں یعنی کہ آلموسٹ 1 لاکھ لوگوں نے ڈونیشن دی ہے. جو ایوریج سائز آف ڈونیشن ہے وہ اوورسیز پاکستانیز کا 69,000 ہے اور جو پاکستان سے ڈونیشن دے رہے ہیں اس کا ایوریج سائز جو ہے وہ 24,000 روپے ہے. تو یہ بہت ہی سبسٹینشیل ڈونیشنز ہیں اور یہ جو پہلے سائیکل میں یعنی کہ 29 اگست سے لے کے 10 سپٹمبر تک 17 ملین ڈالرز کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ پروسیس نہیں ہو سکی ہیں. اور ہمیں کیسے پتہ ہے؟ ہمیں اس طرح پتہ ہے کہ ہماری ویب سائٹ ہے اور ویب سائٹ پہ جب لوگ آتے ہیں اپنا کریڈٹ کارڈ سوائپ کرتے ہیں اور ڈیٹیلز ڈالتے ہیں سم ڈالتے ہیں تو جو تھرو ہو جاتی ہیں وہ تو ہمارے بینک کو ہٹ کرتی ہیں اور ہمیں معلوم ہوتا ہے مگر جو فیل ہو جاتی ہیں ہمارے پاس ان کا بھی ڈیٹا موجود ہے. تو ایک بہت بڑے پیمانے پر پاکستان کے اندر سے اور پاکستان کے باہر سے لوگ اس کاز کے لیے پیسے دے رہے ہیں اور چیئرمین عمران خان کی کریڈیبلٹی کی وجہ سے ان کی دیانت کی وجہ سے یہ پیسے موبلائز ہو رہے ہیں. اب کل جو ہم نے جو ٹیلی تھون کی ہے وہ 2 گھنٹے میں 5.2 بلین یعنی کہ 5 ارب سے زیادہ 2 گھنٹے میں اکٹھے ہو گئے ہیں. پچھلی دفعہ جو ہم نے ٹیلی تھون کی تھی وہ 3 گھنٹے کی تھی اور یہ صرف 2 گھنٹے میں اور ابھی بھی کالز کا سلسلہ بند نہیں ہو رہا تھا رک نہیں رہا تھا. ویب سائٹ اور کل آج صبح 2 بجے کے بعد کتنی کمٹمنٹس آئی ہیں اس کی ابھی فی الحال ویزیبلٹی ڈیٹا میرے پاس نہیں ہے. تو یہ میں آپ کو شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ ایک بہت بڑے پیمانے پر لوگ جو ہیں اس وقت خان صاحب کی کال پر رسپونڈ کر رہے ہیں پیسے بھیج رہے ہیں اور اب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس پیسے کو بہت ہی شفافیت کے ساتھ ایک منظم شفاف غیر جانبدارانہ انداز سے ہم
اس پیسے کو خرچ کریں. تو ہم نے مشاورت کا عمل 29 تاریخ کے بعد ہی شروع کر دیا تھا، اور ایک بہت ہی وسیع مشاورت کے بعد اور سوچ بچار کے بعد ہم نے جو میکینزم سوچا ہے وہ یہ سوچا ہے کہ ہم یہ کیش لوگوں کو ڈسبرس کریں اور جلدی سے جلدی کریں، کیونکہ ہمارا ایکسپیرینس بھی ہے ساتھ ایمرجنسی کیش میں دینے کا، تو اسی ایکسپیرینس کو امپروو کر کے ہم یہ کیش دینا چاہتے ہیں. اب تھوڑا سا ہٹ کے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب حکومتیں ایسی قدرتی آفات میں دیتی ہیں امداد لوگوں کو، آفت زدہ لوگوں کو امداد دیتی ہیں، تو وہ بہت سی مدوں میں دیتی ہیں. کچھ ہاؤسنگ فائنانس میں دیتی ہیں، کچھ اگر کسی کی جان گئی ہو تو وہ بھی کمپنسیشن ہوتی ہے، کوئی انجر ہو تو وہ بھی کمپنسیشن ہوتی ہے، لائف سٹاک لاس کے لیے دیتی ہیں، کراپ لاس کے لیے دیتی ہیں، اور ہاؤسنگ کے لیے بھی دیتی ہیں. تو ہماری اسمپشن یہ تھی کہ اگر پاکستان میں سیلاب کی وجہ سے کل نقصان جو ہے وہ 100 بلین کا ہے ہاؤسنگ میں، تو ہم اس میں 10% حصہ ڈالیں گے، یعنی کہ 10 بلین ریز کریں گے. اور کل جب ہم نے ٹیلی تھون شروع کی تھی تو ہم نے 10 بلین کا فگر اپنے سامنے رکھا تھا، اور وہ 2 گھنٹے میں ہی وہ 10 بلین کا فگر پورا ہو گیا، یعنی کہ 5 بلین 5 ارب کا پہلی ٹیلی تھون کا اور 5.2 ارب کا دوسری ٹیلی تھون کا. تو وہ ہمارے ٹارگٹ سے زیادہ، ہماری توقع سے زیادہ ڈونیشنز آ گئی تھیں. اب ہاؤسنگ فائنانس میں ہم نے گورنمنٹس کے ساتھ یہ شراکت کیوں کی ہے، یہ بہت اہم ہے یہ چیز سمجھنی. یہ ہم نے اس لیے کیا ہے کیونکہ ایک غریب آدمی جو ہوتا ہے اس کا تو ایک کچا مکان ہوتا ہے، وہ کچے میں ہوتا ہے، وہ جہاں اس کو چھوٹی موٹی زمین ملتی ہے وہ اپنی چھوٹی سی جھونپڑی بنا لیتے ہیں، کچا سا اپنا کوٹھا بنا لیتے ہیں. جب ایسی آفات کے بعد، خاص طور پر سیلاب کے بعد، جب ٹیمیں آن گراؤنڈ جاتی ہیں تو وہ ان کو کہتی ہیں کہ جی ہمارا لا یہ کہتا ہے کہ کچے کا جس میں گھر ہے اس کو کمپنسیشن نہیں ملے گی، یعنی اس کو پیسہ نہیں ملے گا. اگر کوئی یہ اریگیشن چینل ہے، یعنی کہ کوئی آبپاشی کی کوئی راہداری ہے اور اس میں کسی نے گھر بنایا ہوا ہے، تو وہ اس کو انکروچمنٹ کی مد میں لے لیتے ہیں اور ان کو بھی اس امداد سے محروم کر دیتے ہیں. تو کہنے کا یہ مطلب ہے کہ جو جتنا ڈس ایڈوانٹیج ہوگا، جتنا غریب ہوگا، جتنا مسکین ہوگا، جتنا چھوٹی کچی جھونپڑی میں رہے گا، جتنا کچے کی زمین میں رہے گا، اتنا ہی اس کو امداد سے محروم کر دیا جائے گا، کیونکہ لا یہ کہتا ہے. تو ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو امداد سے ایکسکلوڈ نہیں کریں گے. تو یہ 10% جو ہاؤسنگ فائنانس کی مد میں ہم حصہ ڈال رہے ہیں حکومتوں کے ساتھ، یہ اسی لیے ڈال رہے ہیں کہ جن کے مکان کچے میں ہیں، بے شک آپ ان کو یہ کہیں کہ جی کچے میں مکان نہ بنائیں، بے شک آپ ان کو یہ کہیں کہ آپ اریگیشن کے راستے میں، یعنی کہ نہر کے راستے میں دوبارہ گھر نہ بنائیں، مگر ان کے ہاتھ میں کچھ تو چلا جائے کہ وہ اپنا کچی سی جھونپڑی اپنی کہیں تو سر چھپانے کی جگہ بنا دے. تو یہ بہت سوچ بچار کے بعد یہ پالیسی ہم لائے ہیں. اور گورنمنٹس کے فنڈ ہم لیوریج کریں گے، یعنی کہ 10% ہم اس میں حصہ ڈالیں گے. اب اس سے پہلے کہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ لوگوں کی آئیڈینٹیفیکیشن کیسی ہوگی اور پیمنٹ کیسی ہوگی، یہ بات بتانا میں ضروری سمجھتی ہوں کہ ہماری پورے ملک کے لیے یکساں پالیسی ہوگی. جہاں ہماری حکومتیں وہاں تھوڑی سی ہمیں فیسیلیٹیشن ہے، تو وہاں آلریڈی گورنمنٹ آف کے پی اور گورنمنٹ آف پنجاب سے معاملات طے پا چکے ہیں، مگر وہی ارینجمنٹ ہم سندھ کو بھی آفر کریں گے، وہی ارینجمنٹ ہم بلوچستان کو بھی آفر کریں گے، اور وہی ارینجمنٹ ہم جی بی اور اے جے کے کو بھی آفر کریں گے. آپ سب کو معلوم ہے کہ اساس ایمرجنسی کیش جب ہم نے کیا تھا تو چیئرمین عمران خان کی خاص ہدایت پر ہم نے اس میں کوئی سیاست نہیں کی تھی، اس میں بالکل غیر جانبدارانہ انداز رکھا تھا. ایک پبلشڈ ہماری پوزیشن تھی ڈسبرسمنٹ سے پہلے کہ این ایف سی فارمولا کے مطابق ڈسبرسمنٹ ہوگی، اور جب ہمارے پاس اپلیکیشنز آئی تھیں 81 قطر سے، تو اس میں سندھ سے بہت بڑی تعداد سے اپلیکیشنز آئی تھیں، تو فیصلہ یہ ہوا تھا کہ ان کو 31% حصہ دے دیا جائے. اسی طرح اس دفعہ بھی اس میں کوئی سیاست نہیں ہوگی، اور میں امید کرتی ہوں کہ باقی جو صوبے ہیں ان کی حکومتیں ہم سے تعاون کریں گی، اور یہ جو ہم نے میکینزم بنایا ہے کہ گورنمنٹ فنڈز کو لیوریج کر کے
10% اس میں حصہ ڈال کر وہ لوگ جن کو امداد ملنے کی صورت نہیں ہے حکومت کے فنڈ سے، ان کے ہاتھ میں یہ امداد پہنچتی جائے۔ میں امید کرتی ہوں کہ لوگ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے۔ اب میں تھوڑا سا آتی ہوں کہ آئیڈینٹیفیکیشن کیسی ہوگی لوگوں کی، یعنی کہ مستحقین کو کیسے جانچا جائے گا، اور دوسرا پیمنٹ کیسے ہوگی۔ تو سب سے پہلے تو ہم نے کے پی میں تقریباً کوئی 900 انیومریٹرز ہیں، یعنی کہ ایسے لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں ٹیبلٹس بھی ہیں، اور وہ اسکول مانیٹرنگ سسٹم کے افسران ہیں، یعنی کہ وہ اسکولوں میں جا کے ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں ٹیبلٹس کے اوپر۔ ان کے لیے ہم نے ایک نئی ایپ بنائی ہے، وہ نئی ایپ آج بن چکی ہے، آج سے ٹریننگ کے پی میں شروع ہو چکی ہے۔ اگلے 3 دن میں وہ لڑکے فیلڈ میں ہوں گے، وہ تمام جو افیکٹڈ ایریاز ہیں، متاثرہ علاقے ہیں، وہاں جا کے جہاں جہاں گھر پوری طرح ڈیمیجڈ ہیں یا پارشلی ڈیمیجڈ ہیں، وہاں ادھر کھڑے ہو کے گھر کی تصویریں لیں گے۔ وہ تصویریں گوگل میپ پر اپلوڈ ہوں گی، اور اس جگہ کا لیٹ لانگ بھی لیں گے، یعنی کہ ٹیکنیکل طریقے سے اس جگہ کو مارک کر دیں گے گوگل میپ پہ، تاکہ آپ میں سے کوئی اگر جا کے دیکھ سکے تو وہ دیکھ سکے کہ جی یہ گھر تھا اور اس کو اس قسم کا ڈیمیج تھا، اس گھر کو کمپنسیشن مل رہی ہے۔ پھر جب ہمارے پاس وہ ڈیٹا آ جائے گا تو ہم اس گوگل میپس پر اس کو سپر امپوز کریں گے، یعنی کہ اس کے اوپر ایک اور ڈیٹا لیئر ڈالیں گے امیج کی، پری فلڈ امیج کی، اور پھر پوسٹ فلڈ امیج کی ڈالیں گے۔ اور یہ اس لیے ڈالیں گے تاکہ ہم یہ دیکھ لیں کہ جو گھر اس نے کیپچر کیا ہے، جس کی تصویر ہے، وہ واقعی فلڈ کے ایریا میں آتا ہے۔ اور ہمارے پاس ڈیفرنٹ دنوں کی، ڈیفرنٹ ویکس کی تصویریں ہیں۔ تو یہ کل جب ٹیلی تھون تھا تو ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی چلی تھی، وہ ابھی میں سوشل میڈیا پہ بھی ڈال دوں گی، اور پھر اس کو تفصیل سے بھی ڈسکرائب کروں گی کہ کیسے ہم ڈیٹا کی مدد سے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں۔ ہاں، اب اس میں کچھ کوتاہیاں ہوں گی، کچھ شارٹ کمنگز ہوں گی، اور آپ کو یاد ہے جب ہم احساس کیش کر رہے تھے تب بھی ہم لوگوں کو روزانہ کی بیسس پر میں اور میرے تمام کابینہ کے ساتھی ہم ان کو بتاتے تھے کہ جی کیا پرابلمز ہیں، آپ کیا پرابلمز ایکسپیکٹ کریں، ان کو کیسے اوور کم کرنا ہے۔ تو اس وقت دفعہ بھی ہم ایگزیکٹلی ایسے ہی آپ کو بتائیں گے۔ تو یہ تو رہا آئیڈینٹیفیکیشن۔ جب وہ گھر آئیڈینٹیفائی ہو جائیں گے تو ان کے نام، CNIC اور ان کا موبائل نمبر جو ہے ہم اپنے 2 بینکس کو دیں گے، بینک آف پنجاب اور بینک آف خیبر۔ وہاں جو ہم نے پیمنٹ ڈیزائن کیا ہے، وہ پیمنٹ سسٹم ڈیزائن کیا ہے، وہ ایک نیا پیمنٹ سسٹم ہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ ایسی آفات میں جب لوگوں کو امداد دی جاتی تھی تو چیک بنتے تھے، بینکس جو تھے وہ چیکس ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز کو دے دیتے تھے، اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز آگے وہ پٹواریوں کو دے دیتے تھے، وہ فیلڈ میں چلے جاتے تھے۔ اس میں بہت بدعنوانی بھی ہوتی تھی، لوگوں سے بھتے بھی لیے جاتے تھے، لوگوں کو بہت صعوبتیں اٹھانی پڑتی تھیں، بیچارے لوگ ناخواندہ ہیں، ان پڑھ ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ جی ہمارے نام پہ چیک آ گیا۔ تو اس دفعہ ہم نے وہ نظام بالکل بدل دیا ہے، بینکوں کے ساتھ تفصیلی مشاورت ہوئی ہے، میکنزم ڈیوائس ہو گیا ہے۔ سب سے پہلے یہ ہوگا جب ہم ان کو ڈیٹا پاس آن کریں گے تو وہ ان کے ڈیجیٹل پے آرڈرز بنا لیں گے، اور ڈیجیٹل پے آرڈرز ایک سینٹرل ریپوزیٹری میں رکھے جائیں گے، اور لوگوں کو SMS میسج بھیجا جائے گا کہ جی آپ کے پیسے آ گئے ہیں۔ پھر جب وہ بینک برانچز میں جائیں گے، اور بینک برانچز جو ہیں وہ ہم ایریا وائز میپ کریں گے کہ اگر اس ایریا میں DI خان کے ایک ایریا میں بینک آف خیبر کی کم برانچز ہیں اور ہمیں گوگل میپ پہ وہ ایک نظر آ رہی ہے، تو پھر ہم تو پارٹنر بینکس کو بھی موبلائز کریں گے، اور جب وہ ان برانچز میں جائیں گے تو وہ بائیو میٹرک سگنیچر سے اپنے پیسے یا تو لے سکیں گے فرسٹ ٹائم، اور یا تو ادھر ہی ان کو اکاؤنٹ اوپننگ میں فیسیلیٹیٹ کر دیا جائے گا، کیونکہ اس دفعہ یہ 12,000 کی بات نہیں ہو رہی، یہ زیادہ سم ہے۔ KP پارشلی ڈیمیج گھر کے 1,60,000 دے رہا ہے، فلی ڈیمیجڈ ہاؤس کی 4 لاکھ دے رہا ہے۔ تو کیونکہ یہ زیادہ سمز ہیں تو اس لیے ہم پیسے اگر وہ نہ لینا چاہے تو اسی وقت اس کا اکاؤنٹ کھل جائے گا۔ تو یہ بڑی تفصیل سے، بڑے انہماک سے، بڑی نیک نیتی سے ہم نے یہ پوری سسٹم میپ کیا ہے۔ اس کے پرنسپلز یہ ہیں کہ شفافیت ہو، غیر جانبدارانہ انداز میں یہ کام ہو، ٹریکیبلٹی ہو کہ اگر آپ، اور ہم نے اس تک کیا ہے کہ جو پیمنٹ ہے وہ بینک کی برانچ میں ہو، ایسے نہیں کہ کسی پٹواری کے گھر میں ہو، اسے بھتہ لیا جائے۔
बैंक की ब्रांच में हो सिक्योरिटी कैमरा के सामने, ताकि अगर हम ट्रेस करना चाहें कि किसने पैसे लिए हैं तो वो हम सिक्योरिटी सर्वेलेंस कैमरा से भी ट्रेस कर सकें। तो अब आखिर में मैं टाइमलाइन पे आती हूँ। टाइमलाइन जो है वो डिफरेंट प्रोविंसेस की डिफरेंट है। केपी इस वक्त आगे है क्योंकि उनकी ट्रेनिंग 3 दिन में उनके न्यूमरेटर्स फील्ड में होंगे। जैसे जैसे डेटा आएगा वैसे हम उसको साइकिल्स में प्रिपेयर करके बैंक्स को भेजते जाएंगे। वैसे ही मरहलावार कम्युनिकेशन कैंपेन बनेगी। पंजाब में भी ये हो रहा है। सिंध और बलूचिस्तान और बाकी 2 फेडरेटिंग यूनिट्स को हम ऑफिशियली लिख रहे हैं कि वो हमारे साथ इसमें पार्टिसिपेट करें इसी मेकनिज़म के तहत, और मुझे उम्मीद है कि वो इस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाएंगे। ऐसे कामों में लोगों की ज़रूरत, उनकी आसानी, उनकी इज़्ज़त नफ्स, उनकी भलाई सबसे आगे होनी चाहिए। सियासत पीछे, मगर जो एक गरीब आदमी जिसकी झोंपड़ी घिर गई है, जो कच्चे में अपनी चरपाई उल्टी करके उसके ऊपर चादर और तिरपाल डाल के अपने 4 बच्चों और बीवी के साथ बैठा हुआ है, और जो रात को सो भी नहीं सकता कि उसकी जमा पूंजी कोई ले जाएगा, इस वक्त हमने उनका ख्याल सबसे ज़्यादा करना है। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहती हूँ कि इस वक्त हम सारे मिलके काम कर रहे हैं। और ख़ान साहब की हमेशा की तरह हमें ये इंस्ट्रक्शंस हैं कि आप बिल्कुल आपने गैर जानिबदाराना अंदाज में इसको चलाना है, और इसमें किसी किस्म की आपने इंसानी मदाखलत नहीं होनी, ह्यूमन डिस्क्रिशन नहीं होगी, और इंशाल्लाह इसी तरह से हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे। जो इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आप देखिए कि जो केपी और बलूचिस्तान है, केपी और पंजाब है, वहाँ पे नुकसान, हालांकि सैलाब वहाँ पे भी बड़ा था, लेकिन वहाँ पे सैलाब की तबाही बड़ी कम है, और सिंध और बलूचिस्तान में तबाही बहुत ज़्यादा है। और उसकी सीधी सीधी वजह यह है कि केपी हुकूमत ने और पंजाब हुकूमत ने जो इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट की, जो सैलाब से बचाव के इक़दाम किए, वो बहुत इफ़ेक्टिव थे बनिस्बत सिंध और बलूचिस्तान के। बलूचिस्तान में तो कंट्रैक्टर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी ने मीडिया पे आके कहा कि 50% से ज़्यादा पैसा हमारा रिश्वत में चला जाता है, और यही हाल सिंध में है। अगर इंतज़ामात बेहतर होते तो आपके हालात जो हैं वो बेहतर होते। लेकिन बहरहाल जिस तरह से डॉक्टर सानिया ने कहा, इस वक्त तकरीबन 11 अरब रुपए के करीब पैसे हैं जो कि इमरान खान ने जमा किए हैं, और ये पैसे हम चाहते यही हैं कि ये तमाम जो पार्टीज़ हैं, ये जो हुकूमतें हैं, तमाम हुकूमतें हैं, उनके साथ हम एक कोऑर्डिनेशन में ख़र्च करें। हम इसको कोई एक पार्टी का या दूसरी पार्टी का मसला नहीं बनाना चाहते। सैलाब जो है उसमें सारे ही लोग इफ़ेक्ट हुए हैं, और हम चाहते हैं कि मिल के इसके ऊपर जो है वो बनाई जाए हिकमत अमली। बदकिस्मती से अभी तक वफाकी हुकूमत ने कोई ऐसा मेकनिज़म नहीं क्रिएट किया जिसमें वो पॉलिटिकल पार्टीज़ को बुलाते और उनके साथ बैठ के इस मसले के ऊपर कोई गुफ्तगू शुनीद होती और कोई हम एक जामे हल की तरफ आगे बढ़ते। लेकिन उन्होंने इसके ऊपर कोई दिलचस्पी का इजहार नहीं किया, बल्कि उन्होंने तो आपके सामने ये जो टेलीथॉन है, ये शायद हम 15 या 20 अरब के ऊपर चले जाते अगर इसको इस तरह से सेंसरशिप ना किया जाता। ये अलहदा बात है कि पीछे हमें वो कह रहे हैं कि अल्लाह की कसम हम लोग तो नहीं है, आपको तो पता ही हमने तो नहीं किया। तो अगर आपने नहीं किया तो जिसने किया है उसका नाम बताएं। ये तो नहीं है कि आप हर काम पे आके कह दें कि ये हम तो नहीं हैं, लेकिन आपको पता ही है हम तो नहीं करते, वो दूसरे करते हैं। तो दूसरे कौन हैं? आप हुकूमत में बैठे हुए हैं, आपकी ज़िम्मेदारी है, आप बताएं कि कौन है, और ताकि हम अपनी जो बात है फिर वहाँ पे कर सकें। लेकिन बहरहाल कल हम इसके ऊपर चैलेंज करने जा रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वहाँ पे हुकूमत से पूछेंगे कि अगर आप नहीं हैं तो कौन है, और हमें आप भी ज़रा रोशनास कराइए कि कौन है। कैसे ये चैनल्स जो हैं वो 3 घंटों के लिए कहा जा रहा है कि बंद हो जाए, वहाँ से फ़लाने जगह से फ़ोन आ गया है, 2 घंटे के लिए बंद कर दें, फ़लानी जगह से फ़ोन आ गया है, 3 घंटे के लिए बंद कर दें। और अभी हम देख रहे हैं कि नून लीग का एक नैरेटिव भी यही बन रहा है। पहले खुरम दस्तगीर ने बात की, फिर जावेद लतीफ़ ने की, और अब तमाम ही लोग उनके ये बात कर रहे हैं हम तो हुकूमत में आने ही नहीं चाहते थे, हमें तो कहा गया था कि आप अगर हुकूमत में नहीं आएंगे तो ये हो जाएगा। और अब हमने चूँकि सारे सख्त फ़ैसले आपने हमसे करवा लिए हैं तो हम इलेक्शन नहीं जीत सकते। तो चूँकि हम इलेक्शन नहीं जीत सकते तो आप इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें। अब तो ये एक पूरा बयानिया और नैरेटिव है
जो नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है और फजल रहमान जो हैं वो दे रहे हैं और बार बार दे रहे हैं। तो ये अब जो है वो एक मामला है जो उनके और उनके दरमियान है, हमें नहीं पता। अब ये उनका कौन है और उनका कौन है आपस में डिसाइड कर लें, हमें भी बता दें ताकि आवाम को भी पता चल जाए कि ये उनके फ़ैसले हैं या इनके फ़ैसले हैं। लेकिन उनके हों या इनके हों, मसला ये है कि पाकिस्तान इस वक्त एक मुआशी तबाही के दहाने पर चला गया है। हमने ये बताया गया था कि अगर हमने IMF से मुआहदा कर लिया तो पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बहना शुरू हो जाएंगी। यहाँ तो गंगा ही उल्टी हो गई है। हम देख रहे हैं डॉलर जो है उसकी कीमत में रोज़ाना इजाफ़ा हो रहा है और इस वक्त भी कोई हुकूमत कंट्रोल में नहीं नज़र आ रही। फाइनेंस मिनिस्टर साहब की तो आंखों से आंसू बात जारी हो गए हैं जो हालात हैं वो देख के। और अब जो नई जो रॉयटर्स जैसा इदारा जो है वो कह रहा है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ बढ़ रहा है। ये बहुत ही आज हमारी जो सियासी कमेटी है उसने इसके ऊपर गौर किया है, हमने इसके ऊपर बड़ी तशवीश का इजहार किया है। इमरान खान साहब ने शौकत तरीन साहब के अंडर एक कमेटी बनाने का हमने फ़ैसला किया है जो इकॉनमी की एक शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म पॉलिसी तय करे, क्योंकि जिस तरीके से हम जा रहे हैं हमें नहीं नज़र आ रहा कि हुकूमत कैसे जो है ये हमें माशी तौर के ऊपर हम सर्वाइव कर पाएंगे। और बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हमारी एक जो इस वक्त एक माशी पॉलिसी जो है वो हमारे सामने हो। हम देख रहे हैं ये ओवरऑल तकरीबन आपने को $30 बिलियन आपने कर्ज़ा देना है, इस साल वापस करना है। $30 बिलियन में से एक तिहाई के करीब तकरीबन $2 बिलियन IMF से आ गया है, $4 बिलियन, $4-5 बिलियन एफिलिएट से आ गया, तो $7-8 बिलियन आपके पास हैं। लेकिन आपको $22-23 बिलियन और अरेंज करना है। अब $22-23 बिलियन और जब आपने अरेंज करना है वो आप बॉन्ड मार्केट से लेते हैं, आप कमर्शियल मार्केट से लेते हैं। अब मुसीबत ये हो गई है कि जो बॉन्ड्स हैं पाकिस्तान के, जब PTI की हुकूमत गई थी तो वो 4% डिस्काउंट के ऊपर अवेलेबल थे। यानी एक बॉन्ड जिसकी कीमत जो है वो ₹100 है वो ₹96 के ऊपर आपको अवेलेबल था। अब आके वो डिस्काउंट जो है वो 50% पे चला गया है। यानी पाकिस्तान का बॉन्ड जिसकी कीमत $100 है, $100 है, वो आपको $50 के ऊपर जो है वो मिल रहा है। जब डॉलर आपको $50 के ऊपर बॉन्ड मिल रहा है तो आपको 4% के ऊपर कर्जा कौन देगा? ज़ाहिर है। तो इससे जो हालात जो आज हमें जो बताया गया है, हमारी इकनॉमिक टीम ने अपनी ब्रीफिंग में उसने इसके ऊपर बड़ी शदीद जो है वो हमें मायूसी का इजहार किया है और बताया है कि जिस तरीके से ये इकॉनमी को मैनेज कर रहे हैं उसके नतीजे में पाकिस्तान की मईशत की कमर टूट गई है और ये एक बहुत बड़ा अब चैलेंज होगा। ये उनके फ़ैसले हैं या इनके फ़ैसले हैं हमें नहीं पता, लेकिन जिनके भी फ़ैसले हैं उसके नतीजे में पाकिस्तान की मईशत जो है उसकी तो तबाही उतर गई है और उसके लिए अब एक पूरी स्ट्रेटजी जो है वो अब हम बनाना चाहते हैं कि किस तरीके से हम क्या करें, सवाए हमें इसके कि हम डेट रिस्ट्रक्चरिंग में जाएं और समझ नहीं आ रहा। लेकिन बहरहाल हमने आज किया है। फिर 16 एरियाज़ जो हैं वो आइडेंटिफाई करेगी वो कमेटी और हर एक के ऊपर एक जामे मंसूबा जो है वो लेके आएंगे। इसी तरीके से हमने ये फ़ैसला किया है आज के जो इमरान खान के ऊपर जो मुख्तलिफ हमारे लोगों को जो आज ये नोटिस दिए जा रहे हैं FIA के, उनको भी PTI जो है वो चैलेंज करेगी। जो हमारे ख़िलाफ़ इस वक्त ये मीडिया गैग के ऑर्डर हैं, जो मीडिया सेंसरशिप हो रही है, उसको हम चैलेंज करने जा रहे हैं। और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला है जिसमें कि 9 नशिस्तों के ऊपर इंतखाबात कराने का हुक्म दिया गया और 123 नशिस्तें जो हैं उनको छोड़ दिया गया है। हम ये चाहते हैं कि उन तमाम नशिस्तों के ऊपर 123 नशिस्तें जो हैं उनके ऊपर इंतखाबात का हुक्म किया जाए। वो हम सुप्रीम कोर्ट में जो है वो चैलेंज कर सकते हैं। ये बता दें कि आपने जिस तरह BSP के जब कार्ड तकसीम फॉर्म तकसीम किए गए थे तो वो सियासी जमात एक के जरिए MNS के जरिए किए गए थे। आपकी भी दोनों सूबों में घूमते हैं, क्या ये जो $11 बिलियन है इसमें कोई सियासी मुदाखलत तो नहीं होगी? चौधरी साहब, एक MNA को आपको रिलीफ मिला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, बाकी भी 10 लेने की कोशिश करेंगे? देख लेते। पहले बिस्प का बता दें, वो भी किसी MNA के जरिए फॉर्म तकसीम नहीं हुआ था। देखिए जी, ये जो पहले तो ये $11 बिलियन नहीं, $11 बिलियन है। और जब हमने एहसास एमरजेंसी कैश भी किया था तो तब भी उसमें कोई सियासी मुदाखलत का कोई अंसर नहीं था। लोग 81-71 पे SMS करते थे, वो डेटा एनालिटिक्स। डॉक्टर साहब से लड़ाई थी कि क्यों नहीं है?
جی 17 ملین کی ٹرانزیکشن ہاں وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں ابھی. میں وضاحت کرنا چاہتی ہوں کہ نہ اس وقت تھی اور نہ ابھی ہوگی. اسی لیے پیمنٹس بینکوں کی برانچز میں ہوں گی اور لوگ وہاں جائیں گے, کیمرہ لگا ہوگا, وہ اس کے سامنے بایو میٹرک کریں گے. اگر وہ کیش لے جانا چاہیں تو لے جائیں گے, نہیں لے جانا چاہیں تو بینک اکاؤنٹ کھل جائے گا. تو یہ ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی MNAs MPAs فارم بھریں گے. جو ٹیمیں جا رہی ہیں سروے کے لیے وہ ملٹی ڈسپلنری ٹیمز ہیں اور وہ ڈیٹا کی مدد سے, وہ تصویر کی مدد سے گھر کی تصویر گوگل میپ پہ ڈالیں گے, اس کے اوپر فلڈ کا سیٹلائٹ امیج سپر امپوز ہوگا. یہ تمام چیزیں پبلک ڈومین میں ہوں گی, یہ کوئی ایسی ڈھکی چھپی چیز نہیں ہوگی. تو میں آپ کو پوری طرح تسلی کرانا چاہتی ہوں کہ ایسی اساسی مداخلت اس میں وہ بھی بالکل بتا نہیں ہوگی. دیجیے کہ 17 جو آپ نے فرمایا کہ یہ کیوں 17 ملین ڈالرز کی کریڈٹ کارڈ ٹرانزیکشنز 29 اگست سے لے کے 10 سپٹمبر تک ریجیکٹ ہوئی ہیں, اس میں ایک تو یہ تھا کہ جو ہمارا جو بینک جدھر ہٹ کرتی ہیں ہمارے پیسے پہلے بینک الفلاح میں, انہوں نے کیپ لگائی ہوئی تھی $10,000 کی, اور جو ایوریج سائز آف ڈونیشن ہے جو میں کل دے رہی تھی وہ کوئی $25,000 سے زیادہ ہے, اسپیشلی نارتھ امریکہ سے. تو جو لوگ $10,000 سے زیادہ کر رہے تھے وہ اس پیریڈ میں ان کی ٹرانزیکشنز فیل ہو رہی تو تھی. ایک تو درخواست کر لینا جو ہمارے اسپیشلی جو امریکہ سے UK سے جو لوگ یہاں ٹرانزیکشنز کر رہے ہیں وہ پلیز اپنی ٹرانزیکشن 2-3 حصوں میں ڈیوائڈ نہیں, وہ ہم نے ریکٹیفائی کر لیا, 10,000 وہ ریکٹیفائی کر لیا. اب اس میں لمٹ نہیں ہے. نہیں. نمبر 2 یہ کہ کچھ یوزرز آپ 25,000 سے زیادہ بھی کر سکتے ہیں. اب زیادہ بھی کر سکتے ہیں. کچھ لوگ جب ملٹیپل ٹائمز وہ کریڈٹ کارڈ کو سوائپ کرتے ہیں ویب سائٹ پہ, کنیکٹیوٹی ٹھیک نہیں ہوتی تو وہ ٹرانزیکشن بلاک ہو جاتی ہے. پھر کچھ یہ ایشو ہے کہ کچھ بینکس جو ہیں وہ ریسٹرکشن, باہر کے جو بینکس ہیں جو چھوٹے بینکس ہیں وہ ریسٹرکشنز امپوز کرتے ہیں کہ جی جب آپ ٹرانزیکشن کریں تو کریڈٹ کارڈ جس نے ایشو کیا ہوا ہے اس سے آپ آتھورائزیشن لے کے آئیں. تو کچھ یہ بھی فیکٹر تھا. اور کچھ جو باہر چھوٹے بینکس ہیں وہ ان کے پاس IBAN کا انفراسٹرکچر نہیں ہوتا, وہ سوئفٹ کوڈ مانگتے ہیں, اور تو وہ بھی کمپلیکیشن تھی. پھر کچھ بینکس چارج کرتے ہیں کریڈٹ کارڈ ٹرانزیکشنز پہ, تو اگر کسی نے $1,000 بھیجا اور اس کو کہیں کہ جی ہم تو $50 ٹرانزیکشن فی لیں گے, کچھ لوگوں کے لیے یہ فیکٹر تھا. مگر میرے خیال میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو اس پر ایک کمپریہنسو ویو لینا چاہیے کہ یہ اتنی بڑی تعداد میں ٹرانزیکشنز کیوں فیل ہو رہی تھیں. اور اسٹیٹ بینک جو ہے وہ غیر جانبدار ادارہ ہے, اور اسٹیٹ بینک کے جو نئے گورنر آئے ہیں وہ بڑے رسپیکٹڈ آدمی ہیں اور بڑی ان کی اچھی شہرت ہے. تو میں ان سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ یہ ایک انڈیپینڈنٹلی دیکھیں کہ اتنی بڑی تعداد میں ٹرانزیکشنز کیوں فیل ہوئی ہیں, کیونکہ اس سے پاکستان کے بڑے مجبور لوگوں کا نقصان ہوا ہے. جی